हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं एक लंबे सफ़र पे निकल जाता हूँ और मेरे साथ रहता है मेरे कफ़ील का भाई, जिसका नाम है मोहम्मद। और दोनों निकल जाते हैं। जा रहा हूँ मैं रियाद। रियाद एक बहुत बड़ी सिटी है। मैं रहता हूँ अल कसीम में, तो मेरे लिए जो है ना 400 किलोमीटर का फासला पड़ता है। तो मैं भी हालाँकि नज़दीक पहुँच जाता हूँ रियाद के। देखते ही देखते मुझे यहाँ पे ये दिखता है, बहुत पुलिस वाले बहुत ज़्यादा ही खड़े थे, क्या बात थी पता नहीं। उसके बाद मैं हॉस्पिटल छोड़ता हूँ जो है ना अपने कफ़ील के भाई को। इसका मैंने नाम रख दिया है पगलवा, क्योंकि मुझे इतना पगलवाए रहता है ये कि पागल कर देता है। उसके बाद मैं निकल जाता हूँ ना पेट पूजा करने के लिए। मुझे भूख बहुत तेज़ लगी होती है, तो मैं दोस्त को फ़ोन करता हूँ तो वो मुझे लोकेशन देता है। वो कहता है भाई इस होटल पे पहुँचो, मैं आ रहा हूँ। हालाँकि जो है ना मैं पहुँच भी जाता हूँ, आ नहीं पाता है वो, तो मैं चाय पीता हूँ पहले। चाय पीने के बाद जो है ना थोड़ा इंतज़ार करता हूँ, वो नहीं आता है तो फिर मैं पैसे दे के निकल जाता हूँ, क्योंकि मेरा आ गया था फ़ोन। उसके बाद जो है ना ये रास्ते में मुझे कहता है भाई मैं लोकेशन देता हूँ, यहाँ पे रुक जाना, मैं आ रहा हूँ। तो नज़दीकी जगह पे जो है ना रुक जाता हूँ। पगलवा भी मेरे साथ ही बैठा रहता है, उसकी दवा ले लेता हूँ, तो आ जाते हैं रवि भाई, इनसे मिलते हैं। मिलने-विलने के बाद ये मेरे लिए ले आए थे हदिया। इनको रोके भी थे कि मत आओ, तो ये कहते हैं मैं भाई तुम्हारे लिए कुछ लेके आया हूँ, तो लेते जाओ। इसीलिए जो है ना रोक रहा हूँ। तो बड़े परेशान होने के बाद जो है ना रुकते हैं हम लोग। मुलाकात भी इसी बहाने हो जाती है, काफ़ी दिन बाद मुलाकात भी हो रही है। उसके बाद दोनों लोग मिल-विल के फिर निकल जाते हैं जो है ना अपने रास्तों पर। वो अपने रास्तों पे, मैं अपने रास्तों पे। उसके बाद जो है ना सिटी में घुस जाते हैं। सिटी में घुसने के बाद मुझे ये सीढ़ी वाली बिल्डिंग दिखती है, जिसमें सीढ़ी-सीढ़ी बनी होती है। और मैं आज जा रहा था दूसरे साइड से, तो मुझे ये सारे नज़ारे दूर से ही देखने पड़े जो है रियाद सिटी के। तो फिर उसके बाद मैं लोकेशन देखता हूँ तो फिर भी 300 कुछ किलोमीटर बता रहा था। उसके बाद मैं निकल जाता हूँ आगे, तो मुझे ये सारे दिखते हैं। यहाँ पे आज लगने वाला था मेला, क्योंकि 10 दिन की छुट्टी हो गई थी। तो 10 दिन लगातार मुझे लगता है लगेगा। और उसके बाद मैं थोड़ा आगे जाता हूँ, उसके बाद लोकेशन देखता हूँ तो अभी भी 324 किलोमीटर बता रहा था। तो मुझे ये दिखती है बिल्डिंग, ये टावर। उसके बाद वो बिल्डिंग के पास सारी जो बिल्डिंग थी ये बड़ी छोटी-छोटी लग रही थी। फिर भी जो है ना अपना रास्ता देखते हुए मैं निकल जाता हूँ आगे। मैं थोड़ा-सा जो है ना अब आ जाता हूँ आउट एरिया में, जो एयरपोर्ट की तरफ रोडें गई हैं उस तरफ, क्योंकि ये जो है ना खुला एरिया है। यही है हमारी रोड सीधा अल कसीम जाने की। आगे जाके मुझे दिखता है बहुत बड़ा जाम। मुझे लगता है कि आज कुछ न कुछ बात है, क्योंकि उधर से भी आने के टाइम में ना रास्ते में पुलिस वाले सुबह ही सुबह खड़े थे, तो हो गई थी असर। असर का टाइम हो गया था ख़त्म और मैं निकल गया था रास्तों पे। उसके बाद यार जाम तो ख़त्म ही नहीं हो रहा है भाई, जाम ख़त्म ही नहीं हो रहा है, जाम पे जाम, जाम पे जाम। मैं देखता हूँ ये सारे भाई गाड़ी वाले जिधर से आ रहे थे उधर घुसेड़े रहे थे। मैं सोचता हूँ कहीं सुरते वाला आ जाएगा तो इनका क्या बनेगा। उसके बाद जो है ना थोड़ी देर बाद ही सुरते वाला आ ही जाता है, इनके पीछे लगा देता है गाड़ी। और फिर ड्रोन बजाते हुए जो है ना इनको कहता है कि अपनी लाइन पट्टियों के बीच में चलो, और जो है ना रोड की जो है ना पट्टियाँ फ़ॉलो करो। तो सारे लोग साइड में चलने लगते हैं अपनी-अपनी रोड पकड़ के, क्योंकि जो है ना अगर सिटी में अगर इधर-उधर भागे तो मुखालफा ये लोग मार देते हैं पहले। और दूसरी बात गाड़ी लड़ने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। तो मैं तब से इसको करता हूँ पार, पार करके जो है ना निकल जाता हूँ आगे। आगे जाता हूँ तो उधर भी जो है ना जाम लगा रहता है। मैं सोचता हूँ चलो ज जाम से तो कम निकलें। उसके बाद आगे जाता हूँ तो फिर जो है ना मुझे देखने को मिलता है कि जो है ना कि पुलिस वाले साइड-साइड में सारे खड़े हैं। सारे पुलिस वाले यहीं पे खड़े हैं, जिनको कहते हैं सऊदी अरब में जो है ना सुरता। सऊदी की ज़बान में पुलिस वाले को कहते हैं सुरता। ये सारे खड़े थे जो है ना लाइन से। और 1-2 गाड़ियाँ नहीं, कम से कम 40-45 गाड़ियाँ लाइन से लगी हुई थी भाई। इधर भी, उधर भी, इधर भी, उधर भी। और मैं समझ जाता हूँ कुछ न कुछ तो आज बात है। ये जो ऊपर ये खंभा दिख रहा है इसमें है ये कैमरा लगा हुआ। अगर आपने सीट बेल्ट नहीं लगाया हुआ है तो ये आपको 150 का मुखालफा दे देगा, यानी फाइन। और मोबाइल चलाते हुए जो है ना फिर भी 150 दोनों का है। उसके बाद मुझे ये दिखता है, मैं सुबह जहाँ से निकला था मैं देखा था पुलिस वाले यहाँ बहुत ज़्यादा खड़े थे। ये वही रास्ता है, ये वही चीज़ें हैं, वही जगह हैं। तो मैं समझ जाता हूँ कुछ न कुछ बात है। तो कफ़ील से पूछता हूँ कि यहाँ क्या बात है जो है इतने पुलिस वाले खड़े हैं? तो बोलता है कि जो है ना कि वहाँ पे इसलिए खड़े हैं कि नया स्टेडियम बना है और आज इंटरनेशनल है मैच।
بہت بڑے بڑے کھلاڑی آ رہے ہیں فٹ بال کے۔ میں بولا اچھا یہ بات ہے، تو اپنی گاڑی کو اسپیڈ مارتا ہوں، پہنچ جاتا ہوں محطے پہ، جو کہ میں نے نماز نہیں پڑھا تھا۔ سب سے پہلے گاڑی کو جو ہے نا پارکنگ میں لگانے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ پیچھے جام لگا ہوا تھا، تو جو محطہ ملا تھا پہلے ہی یہاں پہ بہت ڈھیر سارے لوگ کھڑے تھے، کیونکہ 3 گھنٹہ جام میں پھنسے ہونے کے بعد محطے پہ ایسی بھیڑ لگ گئی تھی جیسے لگتا تھا کہ یہاں پہ جو ہے نا ہاسپٹل یا اسٹیشن ہو یہ، اتنی گاڑیاں تھی، آدمی سے زیادہ تو گاڑی دکھ رہے تھے یہاں پہ۔ پھر میں گاڑی کو جو ہے نا اپنی پارکنگ میں لگانے کی کوشش کرتا ہوں، کیونکہ بہت زیادہ لیٹ ہو گیا ہوتا ہوں، اور میری تو جو ہے نا عصر کی بھی نماز رہ گئی تھی اور مغرب کی بھی، دونوں جو ہے نا کوشش کرتا ہوں جو ہے نا کہ ساتھ میں پڑھ لوں گا۔ اس کے بعد گاڑی کو آگے بڑھاتا ہوں، تو یہ بھائی صاحب کو دیکھتا ہوں گاڑی نکال رہے ہیں، تو اپنی گاڑی کو جو ہے نا پھر پیچھے کرتا ہوں، بولے چلو شکر ہے اللہ کا کہ پارکنگ مل گئی۔ پارکنگ میں پہلے گاڑی کو گھسیڑتا ہوں، اور اوپر سے یہ بھائی صاحب گیٹ کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ان کو بائے بائے کر کے آگے گاڑی پارکنگ میں لگاتا ہوں، کیونکہ دماغ ایک دم ہو گیا تھا گرم، 3.5 گھنٹے جام میں جو میں نے جام پار کر کے آیا تھا اس کی وجہ سے۔ اس کے بعد جو ہے نا میں گاڑی کو پارکنگ میں لگاتا ہوں، گاڑی کو پارکنگ میں لگانے کے بعد جو ہے نا دروازہ بند کر دیتا ہوں، گاڑی بند کر دیتا ہوں۔ پگلا ہمارا جو ہے نا گاڑی میں سوتے رہتا ہے، وہ بولتا ہے کہ میں گھر پہ پڑھ لوں گا نماز، تم جاؤ اپنا جو کرنا ہے کر لو۔ میں اس کو دروازہ بند کرتا ہوں، گاڑی کر دیتا ہوں لاک، کیونکہ جو ہے نا ضروری ہے گاڑی کو لاک کرنا، کہ راستے میں سفر پہ کوئی نہ کوئی آتے جاتے رہتا ہے۔ تو سب سے پہلے میں پہنچ جاتا ہوں حمام، جو کہ مجھے پیشاب بہت تیز لگی تھی۔ اتنی بھیڑ مجھے آج پہلی بار اس محطے پہ دیکھنے کو ملی ہے۔ حمام بھی جو ہے فل ہو رکھا تھا، تو یہ سب بھائی لوگ انتظار کر رہے تھے، تو میں بھی تھوڑا انتظار کر لیتا ہوں۔ پھر اس کے بعد حمام کر کے جو ہے نا نکل جاتا ہوں باہر۔ باہر نکلنے کے بعد جو ہے نا وضو بناتا ہوں، وضو بنانے کے بعد جو ہے نا چل دیتا ہوں پہلے مسجد، سب سے پہلے، کیونکہ میری عصر کی اور مغرب کی نماز جو ہے نا رہ گئی تھی، ساتھ میں ہی پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں، اور میں پڑھ بھی لیتا ہوں سفر میں ایسا کہ بھی نماز کی، کہ معاف ہے راستے میں، اگر پڑھ سکتے ہو تو اچھی بات ہے، ٹائم نہ ملے تو پھر میں نے عصر اور مغرب اور عشاء کی نماز ساتھ ہی پڑھ لیتا ہوں۔ پڑھنے کے بعد مجھے لگی تھی بھوک، میں چل دیتا ہوں جو ہے نا دکانوں میں، دیکھتا ہوں کون سی دکان اچھی ہے، تو سب سے پہلے مجھے دکان دکھتی ہے جو ہے نا یہ والی، اس میں جاتا ہوں تو کچھ سمجھ نہیں آتی ہے، پھر میں وہ سوچتا ہوں ٹرائی کرنے جاتا ہوں، دیکھتا ہوں تو چورما وغیرہ سب بیچتے رہتے ہیں، اور اچھی بات یہ تھی کہ یہ پراٹھے اور انڈے کے آملیٹ جو ہے نا لپیٹ کے دے رہے تھے سینڈوچ بنا کے، تو میں سوچتا ہوں یہی لے لوں۔ اس کے بعد جو ہے نا پوچھتا ہوں بھائی سے جو ہے نا کتنے کا ہے، تو بولتا ہے رک جاؤ تھوڑا بتا رہا ہوں، جو ہے نا بہت بجی رہتے ہیں، کیونکہ محطے پہ اتنی بھیڑ لگنے کی وجہ سے اتنا آدمی بجی ہو جاتا ہے، اتنا بجی ہو جاتا ہے کہ نہ پوچھو۔ تو میں تھوڑا بڑھ جاتا ہوں آگے، میں سوچتا ہوں اور کوئی دکان میں دیکھ لیتا ہوں آج کیا کیا ہے۔ اس کے بعد نکل جاتا ہوں آگے، آگے دیکھتا ہوں تو یہ بھائی صاحب چورما بیچ رہے تھے، جو کہ چورما مجھے پسند نہیں تھا، کیونکہ گاڑی بھی چلانی ہے، اور جو ہے میں سوچتا ہوں کہ ابھی کچی ڈکاریں آئیں گی، اس کو نہیں کھاتا ہوں۔ پھر میں واپس سے جو ہے نا ان سے بات چیت کر کے جو ہے نا سلام دعا کر کے نکل جاتا ہوں اسی دکان پہ، جو کہ مجھے آملیٹ کھانا تھا، اور پراٹھے بھی تازے بنا رہے تھے، یہ لوگ تازے پراٹھے بنا رہے تھے۔ یہ ہے مصری، مصری بھی جو ہے یہ کام کرنے لگے ہیں یار، دیکھ کے بڑا اچھا لگا کہ جو ہے نا کہ انڈا اور پراٹھا جو ہے نا لپیٹ کے دے رہے تھے۔ ان بھائی صاحب کو جو ہے نا آرڈر دیتا ہوں، آرڈر دینے کے بعد جو ہے آرڈر دینے کے بعد جو ہے نا بل کٹاتا ہوں، ان کو جو ہے نا پیسے دیتا ہوں، پیسے دینے کے بعد تھوڑا میں کہتا ہوں ان کو کہ تھوڑا مجھے جلدی کر دینا، کیونکہ مجھے ایک لمبے سفر میں نکلا ہوا ہوں۔ اس کے بعد جو ہے یہ بولتے ہیں بس 5 منٹ میں آپ کا جو ہے نا ناشتہ ریڈی ہو جائے گا، بس تھوڑا انتظار کر لو گی، بھیڑ لگنے کی وجہ سے بولتے جو ہے۔ میں بولا چلو ٹھیک ہے، ان کو جو ہے نا میں ناشتہ لے کے جو ہے نا نکل جاتا ہوں یہاں پہ نکلتا ہوں تو مجھے دکھ جاتی ہے ارٹیکا تھی، جو سعودی لڑکا چلا رہا تھا، اور دیکھنے میں بڑی خوشی ہوئی کہ جو ہے انڈین گاڑی سعودی عرب میں بھی دوڑنے لگی ہیں بہت تیز، بہت زیادہ تیزی سے۔ اس کے بعد میں نکل جاتا ہوں راستوں میں، تو ابھی تو پھر میری پیٹ پوجا بھی ہو گئی تھی، اور یہ بھائی صاحب ٹرک والے لے کے بیچ روڈ پہ گھس گئے تھے۔ یہ بولتے ہیں پہلے میں جاؤں گا، تو چھوٹی گاڑی والے جو ہے نا پہلے ہی نکل جاتے ہیں، میں بھی نکل جاتا ہوں۔ اس کے بعد نکل جاتا ہوں جو ہے نا دیکھتے ہی دیکھتے آدھا راستہ بھی میرا طے ہو جاتا ہے، بڑی خوشی ملتی ہے۔ اور میرے ویڈیو میں بھائی لوگ اگر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں،
اور جو ہے میری ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، تاکہ مجھے ویڈیو بنانے میں جو ہے نا تھوڑا کمفرٹیبل محسوس ہو، کیونکہ مجھے بھی ایک آپ لوگ کو جو ہے نا اتنی محنت لگتی ہے ویڈیو بنا کے دینے میں نکل جاتا ہوں جو ہے نا آگے، تو مجھے دی جاتی ہے تفصیص کو پار کرنے کے بعد جو ہے نا میں نکل جاتا ہوں آگے، پھر بھی میرا لوکیشن اتنا بتا رہا تھا، آج میں اتنا تھک گیا تھا کہ کیا بتاؤ۔ صبح سے نکلا تھا اور دوپہر میں جو ہے کھانا بھی نہیں کھا پایا، ناشتہ کر کے جو